रसूल भूले ना कभी तेरी रहमत की अता तेरी चाहत जो मिली तेरी रहमत की अता तेरी चाहत जो मिली सारे नबियों में है मेरा नबी सारे नबियों में है मेरा नबी महशर में जो कहे उम्मती उम्मती ए रसूल। ये जाड़ों की सर्दियों का एक सर्दियों का विंटर की सुबह का एक वाक्य आपके सामने। सख्त सर्दियाँ थीं, फजर का वक्त था और हमने फजर की नमाज मुकामी मस्जिद में पढ़ी तो अगली सफ में बैठा था, सलाम फेरा तो जिक्र अस्कार के बाद अगली सफ से एक साहब खड़े हुए और उनके साथ कई लोग और खड़े हो गए और उनसे मुसाफा और गले मिलने लगे। ये तकरीबन 8 साल पहले की बात है। जब मैंने सर उठा के देखा अपनी तो देखा कि ये जुनेद जमशेद रहमतुल्लाह, वो उस ज़माने में यहाँ एक चैरिटी प्रोग्राम के लिए आए हुए थे, सिडनी में एक अरब साथी उनके साथ ठहरे हुए थे। तो फजर की नमाज तो मेरा गायबाना तारुफ उनसे, उन्होंने मेरा कहीं सुना होगा क्योंकि क्रिकेटर्स जो मेरे साथ खेलते रहे वो उनके बहुत दोस्त थे, सईद अनवर वगैरह। तो जब वो मेरी तरफ आए तो मैं खड़ा हो गया तो उन्होंने वैसे ही जैसे उनके चेहरे पर खूबसूरत मुस्कुराहट रहती थी, हाथ खोल के उन्होंने मुझे अपने सीने से लगाया। तो मैंने हाथ पकड़ के उनसे कहा मुझे जावेद नज़र कहते हैं। तो उन्होंने मेरा हाथ छोड़ा नहीं बल्कि वो मस्जिद के कोने में ले गए और हम वहाँ बैठ गए और अपनी जेब से उन्होंने कलम और एक पर्चा निकाला और तकरीबन कोई 4 अपने कॉन्टैक्ट नंबर, जिसमें पाकिस्तान का, ऑस्ट्रेलिया का, एक इंटरनेशनल नंबर होता है और ईमेल, कि जावेद भाई अपने पास रखिए और हर 15-20 दिन बाद मुझे आप ज़रूर फ़ोन कीजिएगा, मुझे बहुत खुशी होगी, वरना अगर मुझे टाइम मिला तो मैं भी करूँगा। तो जब वो चले गए तो फिर मुझे ख्याल हुआ कि इनको मैं दोपहर के खाने पे, तो अल्हम्दुलिल्लाह हमने अपने घर पे एक छोटी सी उनके लिए तकरीब की। वो दिन और आखिरी दिन जिस दिन वो अल्लाह को प्यारे हुए, मेरी बेगम यहाँ बैठी हुई हैं, तो हम मैंने इनसे कहा कोई तकरीबन 4 घंटे पहले इस वाक़े के, 5 घंटे पहले, कि मैं कुछ अजीब परेशान सा हो रहा हूँ, क्योंकि मैं उनको हमेशा फ़ोन करा करता था हर 15-20 दिन के बाद, वरना वो मुझे मैसेज क्या करते थे कि भाई जावेद भाई क्या हाल है। इवन हज पे भी होते थे तो मुझे हमेशा अरफात से मैसेज किया। तो मैंने कहा अपनी बीवी से मुझे दिल चाह रहा है मैं उनको फ़ोन करूँ, मुझे नहीं पता था कि वो चतराल में है। तो मैंने उनका नंबर मिलाया तो वो इंगेज आया, ये जो लाइन नहीं सही थी। और कई दफ़ा मैं व्हाट्सअप पे मैं नहीं करता था, डायरेक्ट करता था, व्हाट्सअप पे भी किया, नहीं हो सका। 5 घंटे बाद उनके जो दोस्त हैं सुहेल, उनके पार्टनर भी हैं, उन्होंने मुझे फ़ोन किया कि ये वाकई सही न्यूज़ है। और 3 दिन तक फिर मुझे वो यादें रहीं जो उनके साथ। इस वक्त जो मैंने एक छोटी सी वीडियो बनवाई है उसका नाम है मैसेज ऑफ लव, पैगाम मोहब्बत, ज़रूर देखिए, तवज्जा के साथ देखिए। उसमें मैंने वो मेमोरीज जो उनके साथ मेरा थोड़ा सा वक्त गुजरा, 5-6-7 साल, हमने कई चैरिटी प्रोग्राम्स किए, ओपरा में भी किया, ब्रिस्बेन में भी किया, पर्थ में भी हम सफ़र में रहे, यहाँ न्यूकासल में हमने यूनिवर्सिटी में एक प्रोग्राम किया। तो ये छोटी सी वीडियो मैंने कभी एक शो नहीं की, मैं अपने आप को उसमें वो नहीं दिखाना चाह रहा हूँ, लेकिन मैं एक याददाश्त के तौर पे आप हजरात के सामने शेयर करना चाह रहा हूँ। ये वीडियो देखिए, इंशाल्लाह इसमें और हमारे हीरोज़ हैं, उन्होंने मैसेज दिए, इंशाल्लाह आपको बहुत पसंद आएगा। तेरा वजूद सरापा तजल्लिए अफरंग, कि तू वहां के इमारत घरों की है तामीर, मगर ये पैकर खाकी खुदी से है खाली, फकत नयाम है तू जर निगाह बेशमशीर। ऐ रसूल भूले ना कभी तेरी रहमत की अता तेरी चाहत जो मिली तेरी रहमत की अता तेरी चाहत जो मिली सारे नबियों में है मेरा नबी सारे नबियों में है मेरा नबी महशर में जो कहे उम्मती उम्मती ए रसूल भूले ना कभी तेरी रहमत की अता तेरी चाहत जो मिली तेरी रहमत की अता तेरी चाहत जो मिली।
कैसे वो दिन थे सारे आलम में तस्कीने दिल दी आपने गम में खुशबू सी फैली दुनिया में कैसे वो दिन थे सारे आलम में तस्कीने दिल दी आपने गम में खुशबू सी फैली दुनिया में सारे सहाबा गुलशन महकता सारे सहाबा गुलशन महकता नाम मोहम्मद सल्ले अला बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिह काबिल एहतराम भाइयों दोस्तों और बुजुर्गों इस्लाम की बुनियाद इस्लाम की इबादत है और इस्लाम की खूबसूरती उसकी खूबसूरत इखलाक है जैसे कि इमारत के लिए जितनी जरूरी उसकी बुनियादें हैं उतनी ही जरूरी उसकी बाहर की शक्ल भी है क्यों क्योंकि उस इमारत की जो कीमत लगेगी वो कीमत उसकी बाहर की शक्ल से लगेगी इसी तरह मुसलमान हों के गैर मुस्लिम हों सारी दुनिया में इंसान की कीमत जो लगती है वो उसकी खूबसूरत इखलाक की वजह से लगती है यही वजह है कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के इरशाद के मुताबिक आपने फरमाया कि जन्नत के अंदर कम नेकियां करने वाले भी चले जाएंगे लेकिन वो कौन लोग होंगे वो खूबसूरत इखलाक वाले लोग होंगे हाँ लुकमान हकीम ने जो अपने बेटे को सूरह लुकमान में जो इतनी नसीहतें की उनमें सबसे आखिरी नसीहत जो की सबसे जरूरी बात सबसे आखिर में अल्लाह ने उनसे बुलवाई वो क्या थी वस्बिर अला मा असाबक बेटा अच्छे अखलाक का मुजाहरा करना और फिर ये भी फरमाया इन दालिक मिन अज़्म अल उमूर कि बेटा ये मुश्किल कामों में से है हम जानते हैं ये मुश्किल कामों में से अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमा रहे हैं ए अली क्या मैं तुम्हें अव्वलीन और आखिरीन के अखलाक ना बताऊं फरमाया जी जरूर बताइए तो फरमाया कि ए अली जो तुझसे तोड़े उससे जोड़ जो छीने उसको अता कर और जो तुझको और जो जुल्म करे उसको माफ कर मेरे अजीज दोस्तों ये सीखने से आएगा अल्लाह पाक आपको हमको सबको खूबसूरत इखलाक से मुजय्यन फरमाए इसके लिए दुआ फरमाइए क्योंकि इखलास और अच्छे इखलाक ये दो चीजें ऐसी हैं जो अल्लाह ने दुनिया में बहुत थोड़ी उतारी हैं अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाह व बरकातहू That's up in the air. It's gone out towards deep square leg. There's a man underneath it. That's a brilliant catch. Javed is the man who's coming from deep square leg and he is absolutely delighted. He's going to do a lap of honour all by himself. Bismillahirrahmanirrahim. Nahmadu wa nasalli ala rasulihil kareem. Amma baad. A'udhu billahi minash shaitanir rajeem. Bismillahirrahmanirrahim. Allah ka lakh lakh shukr hai ki Allah ne hame musalman paida kiya. Allah ne kalma la ilaha illallah Muhammad rasulullah hame ata kiya. اس کلمے کا مفہوم ہے کہ اللہ سے ہوتا اللہ کے غیر سے کچھ نہیں ہوتا حضور کے طریقوں میں دونوں جہانوں کی کامیابی ہے اس کے اوپر ہمارا یقین آج اور اللہ ہمارا اختتام اس پہ کرے ہماری دنیا بھی اس پہ کرے ہماری آخرت بھی اس پہ کرے میرے بھائیوں اور میرے دوستوں اور میرے بزرگوں اللہ اس کائنات کے مالک اور خالق ہیں اللہ نے آسمانوں کو بغیر پلز کے کھڑا کر کے دکھایا آسمانوں کے اندر سے سورج اور چاند کا نظام چلایا سورج میں روشنی اللہ بھرتے ہیں چاند میں چاندنی بھی اللہ ہی کے فضل سے ہے ستاروں میں مدھم روشنی اللہ بھرتے ہیں زندہ سے مردہ کو مردہ سے پھر زندہ کو اللہ ہی پیدا کرتے ہیں اور جس کو چاہتے ہیں بے حساب رزق عطا فرماتے ہیں ان اللہ علی کل شیء قدیر بے شک اللہ ہر چیز پہ قادر ہے اللہ نے ہمیں کچھ عرصے کے لیے یہاں پہ بھیجا ہے تاکہ ہم اپنی تیاری کر کے آخرت کی تیاری کر لیں تو آج یہ پیغام میرا ہے سب بھائیوں کو مسلمان بھائیوں کو کہ ہم اپنے اچھے اخلاق سے لوگوں کے دلوں کو جیت لیں ایک دفعہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم مسجد میں تشریف فرما تھے صحابہ اکرام کے ساتھ بیٹھے ہوئے تھے تو کہا میں ایک شخص کو آتا دیکھ رہا ہوں جو جنتی ہے تو سب نے پیچھے مڑ کے دیکھا تو سعد رضی اللہ تعالیٰ عنہ تھے تین دن اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے مبارک یہ بات کہی اور تینوں دفعہ حضرت سعد رضی اللہ تعالیٰ عنہ مسجد میں آ رہے تھے تو عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہا کہ میں ان کے گھر جا کے دیکھتا ہوں کہ یہ کون سا عمل ایسا کرتے ہیں جو ہم نہیں کرتے ان کو جنت کی بشارت دنیا میں مل گئی تو جب وہ ان کے گھر پہنچے تین دن کے مہمان بن کر گئے تو ان کی ایکٹیویٹی دیکھی ان کے اعمال دیکھے تو ان کو کوئی ڈفرنس نظر نہ آیا اتنا اپنے اعمال میں اور ان کے اعمال میں تو جب حضرت عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ ان کے گھر سے جانے لگے تو کہا سعد میں تو تمہارے گھر میں اس لیے آیا تھا کہ میں اندازہ کر سکوں
کہ تم کون سے ایسا عمل کرتے ہو کہ جو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو نے تمہیں جنت کی بشارت دے دی. تو سعد رضی اللہ تعالیٰ نے ان کو جانے سے پہلے کہا کہ کوئی عمل ایسا تو نہیں ہے, ہاں مجھے ایک ذہن میں آتا ہے کہ جب میں رات کو سوتا ہوں تو میں ان لوگوں کو معاف کر کے سوتا ہوں, ان لوگوں کو معاف کر کے سوتا ہوں جن کے بارے میں مجھے پتہ ہوتا ہے کہ یہ مجھے تکلیف دینے کے لیے منصوبہ بندی کرتے ہیں اور مجھے تکلیف پہنچانے کی کوشش کرتے ہیں, میں ان کو دل سے معاف کر کے سوتا ہوں. میرے بھائیوں, سعد رضی اللہ تعالیٰ نے غزوہ بدر بھی لڑی, غزوہ احد بھی لڑی, اللہ نے جنت کی بشارت نہیں دی, اللہ نے اخلاق کے اوپر لوگوں کو معاف کرنے پہ جنت کی بشارت دی. تو آؤ آج ہم نیت کرتے ہیں کہ لوگوں کے ساتھ اچھا معاملہ کریں. یہ پوری کائنات اللہ کا کنبہ ہے, اللہ کی مخلوق ہے, لوگوں کے ساتھ اچھا اخلاق اچھے معاملات کریں گے تو انشاءاللہ لوگ اسلام میں بھی داخل ہوں گے, اور جو اسلام میں ہیں ایک دوسرے سے محبت بڑھے گی. آؤ آج مسجدوں کو آباد کرتے ہیں پیار اور محبت سے, اخلاق سے, کیونکہ دلوں کو جیتنا کا سب سے بڑا عمل ہے وہ لوگوں کو اچھے اخلاق سے لوگوں کے دل جیتے جا سکتے ہیں. لوگوں کو کھانا کھلائیں, لوگوں کے مہمان نوازی کریں, لوگوں سے درگزر کا معاملہ فرمائیں, آپ دیکھیے انشاءاللہ اللہ کتنا اس کا اجر دیتا ہے. اور آخر میں میرے بھائیوں, ماں باپ کی خدمت ضرور کرنا. میرے ماں باپ اللہ کو پیارے ہو گئے, میرا والد بھی, میری والدہ بھی اللہ کو پیاری ہو گئی. مجھے آج یاد ہے کہ میں غریب فیملی سے تعلق تھا, میرے والد صاحب ایک مزدور آدمی تھے اور میری والدہ, ہم گاؤں میں رہنے والے تھے. میرے والد صاحب نے اتنی محنت کی کہ ایک دفعہ گھر میں تشریف لائے تو والدہ کھانا بنا رہی تھی, روٹی بنا رہی تھی, تو ہم سارے بہن بھائی کھانا کھا رہے تھے. تو میرے والد صاحب نے جیسے گھر میں داخل ہوئے تو میری والدہ نے آواز دی میرے کسی بھائی کو یا بہن کو کہ ابھی کم کھانا کھاؤ کیونکہ آپ کے والد نے بھی کھانا ہے. اس دن میرے والد نے شاید کھانا نہیں کھایا رات کو, اس لیے کہ میرا بچہ کوئی بھوکا نہ رہ جائے. آج ہم بڑے ہو کے اپنے ماں باپ کو کہتے ہیں کہ آپ ہمارے لیے کیا کرتے ہیں, اینڈ وی ڈس رسپیکٹ دیم, ڈونٹ ڈو دس پلیز, بیکاز دے ڈو ایوری تھنگ فار یو. وہ اپنی زندگی کی خوشیاں آپ کے لیے لٹاتے ہیں, اپنے سکون کو اپنے بچوں کے لیے کرتے ہیں. جب ہم بڑے ہو جاتے ہیں تو اپنے ماں باپ کے ساتھ ہی آرگومنٹ کیا, ان کے ساتھ اگر ہم ہلکا سا بھی بدتمیزی کرتے ہیں تو اللہ کو یہ پسند نہیں ہے. باپ کی دعا سیدھی عرش پہ جاتی ہے. وہ میری ماں جو مجھے آج بھی یاد ہے, جو اللہ کو پیارے ہونے سے پہلے, جب میں کرکٹر بن گیا, کھیل گیا کرکٹ, تو جب میں اللہ ٹور کے لیے جاتا تھا گاڑی میں بیٹھ کے, تو جیسے ہی میری گاڑی, جب اللہ نے سب کچھ دے دیا, اوبویسلی کرکٹ کھیلے سب کچھ اللہ نے دے دیا, جب میں گھر سے باہر نکلتا تھا گاڑی سے ایئرپورٹ کے لیے, تو میری ماں پیچھے سے ایسے جھولی اٹھا کے کہتی ہوتی تھی, یا اللہ میرے پتر نو کدی تتی ہوا بھی نہ لگے. تو میرے بھائیوں, وہ دعائیں کہاں سے ملیں گی؟ صرف میرے ماں باپ تو چلے گئے, جن کے زندہ ہیں ان کی خدمت کر لو, ان کے سامنے بولا نہ کرو, اف تک نہ کیا کرو, پھر دیکھو یو کین اچیو اینی تھنگ ان دس ورلڈ. جسٹ کیپ رسپیکٹنگ یور پیرنٹس, کیپ پریئنگ 5 times, اینڈ بی گڈ ود یور نیبر, اینڈ بی اے گڈ, ویری گڈ ود ادر پیپل. ان شاء اللہ اللہ ول میک یو سکسیزفل ان دس ورلڈ, اینڈ دس ورلڈ از آفٹر ہیئر. آپ سب کو یہ میرا پیغام ہے, اللہ ہم سب کو توفیق دے اور ہمیں اپنے دین کا کام کرنے کی توفیق عطا فرمائے. جزاک اللہ فار لسننگ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. بہت شکریہ آپ کا اس ویڈیو کو دیکھنے کے لیے. ہم یہ دعا کریں کہ اللہ تعالیٰ ہمیں جس طرح سے ہم نے اس بات کو سنا, آپس میں ایک دوسرے سے محبت, بھائی چارگی اور عافیت کا معاملہ رکھے. ہم ایک دوسرے کے جج نہیں ہیں, جج ہمارے اللہ ہیں. ہم ایک دوسرے کو ویلکم کہیں, اگنور کریں دوسری چیزوں کو, اور اس ملک میں رہتے ہوئے ہمارا فرض بنتا ہے کہ ہم ایک اچھے پاکستانی, ایک اچھے مسلمان ہو کے کمیونٹی میں اپنا رول ادا کریں. اے رسول بھولے نہ کبھی.